بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ویلکم ٹو بیک مائی چینل دا بیوٹی. فرینڈس آئی ہوپ یو آر گڈ. فرینڈس آج میں آپ کے لائی ہوں بہت ہی خوبصورت پلو کورس, کشن کورس, جو کہ آپ اپنے روم میں بنانے کے لیے اسٹچ کروا سکتے ہیں, جو کہ بہت ہی خوبصورت ہیں. فرینڈس امید کرتی ہوں آپ میری ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے. پلیز پلیز میرا چینل سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور آپ کو اگر کچھ دیکھنا ہے تو کمنٹ کریں. ساتھ ہی بیل کو آئے بٹن کو پریس کریں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.